वेलकम बैक व्यूअर्स, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। ईद का आज पहला दिन है और हमने सोचा कि आज ईद के मौके पे जो है हम लोग मेहमानों ग्रामी से बात भी करें और साथ साथ फेस्टिविटीज़ को भी इंगेज करें कि वो लोग अपने घरों में किस तरीके से ईद सेलिब्रेट करते हैं। मुफ्ती कवि साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनके साथ उम्मे लैला हैं जो कि ज़बरदस्त किस्म के गाने भी हमें सुना रही हैं और उनके साथ अनमोल नूर जो अपनी प्यारी प्यारी बातों से जो है चुटकुले जो है प्रोग्राम के बीच में जो है वो दे रही हैं। मुफ्ती कवि साहब, मैं आपकी तरफ रुख करूंगी। आप मुझे बता रहे थे कि इस तरह की जो महफिलों में आप जाते हैं, आपको बहुत आप कंट्रोवर्सीज का भी शिकार होते हैं। आप कभी पढ़ते हैं कि लोग आपके बारे में क्या लिख रहे हैं, लोग ऑल फॉल लिख रहे होते हैं। कभी आपने कभी सोचा है कि मेरी पर्सनालिटी पे या मेरी फैमिली पे जो है वो क्या इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है? मैं बहुत सीरियस बात कर रही हूँ। मोहतरमा, आप खुद बताएं, ये माशाल्लाह दोनों बासलाहियत हमारे खवातीन बैठी है। चलो बच्चे नहीं कहता, नवासिया नहीं कहता, पोतिया नहीं कहता, जितनी आज़ादी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं जिंदगी गुजार रहा हूं, तो माना यह है कि मेरी कौम मुझ पे राजी है ना? नहीं। अगर मेरी कौम मुझ पे राजी ना होती तो फिर मैं भी 2-4 गनमैनों के साथ सिक्योरिटी के साथ हर तरफ घूमता और फिरता। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह जिस महफिल में जाता हूँ, बारात की महफिल हो, वलीमे की महफिल हो, ईद की महफिल हो, अल्हम्दुलिल्लाह सारे जो हजरात होते हैं उसमें खवातीन भी शामिल होती हैं, तो उनके अंदर तो मैं दूल्हे की तरह होता हूँ। सारे मुझसे मोहब्बत कर रहे होते हैं। माना ये हुआ कि मेरे ऊपर मेरी कौम राजी है। अगर कोई शख्स मेरे ऊपर नाराज है तो मैं उससे पेशगी, आज ईद का दिन है, माफी मांग लेते हैं, उनको कह देते हैं कि मुफ्ती अब्दुल कवी जो है जिस महफिल में जाते हैं तो वहां जाके 2-4 अच्छी बातें करके आते हैं। जिस तरह इस महफिल में मैं आया हूँ, देखो बात जनाब बेटी से और पोती से चली और वलीमे तक पहुंच गई, तो यानी माना ये है एक अच्छा जनाब रुख मुतय्यन हुआ और उसके अंदर 2 नेमतें इकट्ठी हो गई, अकीके वाली भी और उसके बाद हनीमून वाली, वलीमे वाली, हनीमून से भी ले जाना है इन्होंने। बिल्कुल, उन्होंने सही रुकवा दिया। 2 नेमतें इकट्ठी हो गई, एक वलीमे वाली और एक कुर्बानी वाली। और मोहतरमा ने बड़ा अच्छा जुमला कहा, जब मैंने अकीका कहा जानबूझ कर, तो उसका माना यह है कि साथ क्या शामिल हो गया? वलीमा। वलीमा तो आप एक ही बकरे में 3 काम कर लेंगे। आप एक अच्छा, ये बिल्कुल मैं आपसे मसला पूछना चाहती हूँ कि मुझे बताएगा कि ऐसा होता है कि कुर्बानी जब हम करते हैं, खासतौर पर ईद उल अज़हा के मौके पर, किसी का अकीका हो या किसी का वलीमा हो, तो वो उसी जो भी बकरा दे रहा है, दुम्बा दे रहा है, गाय दे रहा है, उसी के अंदर हिस्सा कर ले। बहुत आम सवाल है और इन दिनों में बहुत दफा ये मुझसे सवाल पूछा गया। सूरत हाल ये है कि एक ही जानवर है जिसके अंदर 7 हिस्सों की इस्लाम ने इजाजत दी है। जिस तरह ऊंट हो गया, गाय हो गया, इसी तरह उसके अंदर मसलन 3 हिस्से आ गए कुर्बानी के, 2 हिस्से आ गए अकीके के, उसमें एक हिस्सा मुफ्ती साहब के वलीमे का आ गया। बिल्कुल शरन दुरुस्त है, क्योंकि वलीमा भी जनाब एक मुस्तासन और वाजिब और सुन्नत मुंडा भी इतने ही जाम के जाना है तुसी तो अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्हम्दुलिल्लाह जिसके अंदर अकीका, जिसके अंदर कुर्बानी और जिसके अंदर वलीमा शामिल होगा, उसको सुन्नत का रंग देने के लिए फिर हम ऊंट की कुर्बानी करेंगे। अच्छा, वो गाय की कुर्बानी नहीं हो सकती? नहीं, जायज तो है लेकिन सुन्नत के मुताबिक है ना। देखो 3 ही बातें जमा हो गई, ठीक है, तो इसलिए 3 ही बातें जमा होंगी, तो जितना कुर्बान के करीब होगा उतना बेहतर है। अगर कोई साहिब तौफीक नहीं है फिर क्या करें? फिर उस पर बिल्कुल ईद कुर्बान नहीं, सिर्फ ईद कुर्बान उस शख्स पर है जो साहिब निसाब हो। ठीक है, और साहिब निसाब का माना यह है कि जिस पर ज़कात आती हो। जिस शख्स पे ज़कात नहीं फर्ज, उसके ऊपर ईद कुर्बान भी नहीं है। ठीक है, अच्छा, ये आपने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है। अच्छा, आप ईद के मौके पे जो है क्या करते हैं? क्या आपकी फेस्टिविटी होती है? ईदगाह में नमाज पढ़ाते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बाग लांगे खान बहुत बड़ा जनाब वो है मुल्तान शहर के अंदर, उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह, और आप खुश होंगे कि वहाँ खिताबत भी, खुतबा भी और इमामत भी। मैं जब अपने मरकज़ में आता हूँ तो वहाँ नमाज एक जगह पे मेरे चचा साहब पढ़ाते हैं, एक जगह पे मेरा भतीजा पढ़ाता है, और वहाँ बयान भी मेरा होता है और खुतबा भी मेरा होता है और दुआ भी मेरी तरफ से होती है। ठीक है, तो मुफ्ती अब्दुल कवी को अल्लाह ने उम्मत के अंदर बड़ी शान मकबूलियत अता फरमाई। वो तो हमें पता है। तो हर वो मोहतरम हत्ता के ख्वाजा सरा भी अगर मेरे पहलू में आ जाए तो वो भी कई मिलियन तक चला जाता है।
تو مانا یہ ہے کہ قوم مجھ سے پیار کرتی ہے اور اس کے مطابق اللہ تبارک و مطلب آپ تعالی نے ان کو بھی معافی نہیں دی؟ نہیں معافی کی بات نہیں ہوتی. دیکھو میں ایک حقیقت کی بات کر رہا ہوں. شوق کی بات ہوتی ہے نا. محترم عمران خان صاحب کے زمانے میں ہم نے قانون بنایا کہ یہ خواجہ سرا بھی مسجود ملائکہ ہیں, بالکل بالکل, یہ بھی اشرف المخلوقات ہیں. روڈ کے اوپر کھڑا ہوا جو بھی خواجہ سرا ہے اس سے پوچھو کہ کیس عالم نے, کیس مفتی نے, ہاں میرا ہی ہے نا, بچوں کی طرح ہے. میں نے یہی بات ان سے پوچھی محترم ملک صاحبہ سے. میں نے کہا کہ محترم ہو یا محترمہ ہو؟ تو اس نے کہا میں تبلیغی جماعت میں بھی جاتی ہوں, مولانا طارق جمیل صاحب کے پاس بھی. تو اس نے کہا کہ میں محترم ہوں, یعنی تو اس لیے پھر میں نے ان سے تعلق وہی رکھا جو ایک بیٹے کے ساتھ بزرگ اور باپ کا ہوتا ہے. اچھا انمول, میں آپ کی طرف رخ کروں گی. امی کے ساتھ کیسے عید سیلیبریٹ کرتی ہو؟ کیا رشتہ ہے آپ کی مدر کے ساتھ؟ کیسا بانڈ ہے؟ مدر کے ساتھ اچھا ہے, مطلب وہ اب الگ سے رہتے ہیں, میں الگ رہتی ہوں, تو بس وہ اپنا سیلیبریٹ کرتے ہیں, ہم اپنا کرتے ہیں. اچھا زیادہ ملتے نہیں ہو؟ نہیں ابھی نہیں. ناراضگی چل رہی لگتا ہے امی کے ساتھ. عید کا موقع ان کو منا لو, بلکہ ادھر سے منا لو, چلو لے کر جاؤ امی کے گھر. میری طرف سے تو میں تو کسی سے ناراض نہیں ہوتی. میں نے ہمیشہ بڑوں کی رسپیکٹ کی ہے, اور ویسے بھی ماں باپ کے لیے ہی ہم سب کچھ کرتے ہیں. اگر ان کو ہی ہم خوش نہ کر پائیں تو پھر لعنت ہے ہم پر. صحیح ہے. تو باقی آپ جتنا بھی کر لو نا فیملی کے لیے, وہ کبھی آپ سے خوش نہیں ہوتی ہیں. فیملی خوش نہیں ہوتی آپ سے. وہ پہلے دور تھے کہ ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کے لیے سٹرگل کرتے تھے. آج کل کے دور میں اولاد اپنے ماں باپ کے لیے سٹرگل کرتی ہے, یہاں تک پہنچتی ہے, دھکے چیزیں, اور ماں باپ پھر بھی خوش نہیں ہوتے. تو میں کہتی ہوں کہ نہیں, ان کو بھی احساس کرنا چاہیے اپنی اولاد کا. دیکھیں محترمہ, فصل ہو خیر, آج عید کا دن ہے. میں اپنی طرف سے یہ قربانی دے سکتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جاتا ہوں اور وہاں جا کے آپ کی اور آپ کی والدہ کی ایسی بہترین مثالی سلو کراتا ہوں انشاءاللہ. پھر آپ بیٹی بن کے رہیں گی اور وہ آپ کی والدہ بن کے رہیں گی. ہاں کیوں نہیں. اور ویسے بھی ماں باپ کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ ماں بیٹی میں تو چلتے ہی رہتے ہیں, یہ تو فیملیوں میں چلتا رہتا ہے. بچپن میں امی کے ساتھ کبھی کوئی کچن میں گئی, کچھ چیزیں کی, یا ہوتا ہے نا کہ آپ ہاتھ بٹاتے ہو؟ جیسے میں اپنی مدر کے ساتھ جب بھی جاتی عید کے دنوں میں, وہ ہمیشہ پیکنگ کے اندر بڑا ہوتا تھا کہ امی نے مجھے وہ ڈال کے دینا ہے, تو میں نے وہ شاپر کو بند کرنا ہے, بالکل ڈسٹریبیوشن کرنی ہے گوشت کے حوالے سے. تمہارا کیا رشتہ تھا تمہاری مدر کے ساتھ؟ میرا مدر کے ساتھ ایسا رشتہ تھا فرینڈ والا. میری سسٹر نہیں تھی, بھائی نہیں تھا, تو میں دوستوں کی طرح اپنی ماں کے ساتھ زندگی گزاری ہے میں نے. تو آج بھی مطلب میں نے کھانا بنانا ان سے سیکھا ہے. وہ کھانا بنا رہی ہوتی تھی اور میں دیکھتی تھی کہ کیسے بنا رہی ہیں, کیا کر رہی ہیں. تو عید پہ میں ایون کہ مہندی میں نے لگانی ہے ان کو, پھر ان کو ساتھ لے کے گھومنا ہے, تو یہی بس چلتا رہا ہے. میں ایک بات کا اضافہ کروں, میں بڑا سفر کیا ہے جو اس کے اندر ہندو لوگوں کو بھی میں نے دیکھا, سکھوں کو بھی. ایک حقیقت یاد رکھے, جو اپنی والدین کی خدمت کرے گا یقیناً اس کی اولاد بھی اپنی والد اور والدہ کی خدمت کریں گے. یہ اللہ کی طرف سے ایک نظام ہے, ایسا ہی ہے. تو آپ نے ماشاءاللہ ان سے بہت کچھ سیکھا, تو آپ کی اولاد بھی انشاءاللہ آپ کے زیر حکم رہے گی اور اس کے مطابق فرما بردار رہے گی, اور اس کے بعد انشاءاللہ آگے کے سارے مراحل جو ہے آپ کے لیے دنیا میں خوشی کے ہوں گے. جس طرح عید کا دن ہے تو میری آپ کے لیے دعا ہے, کیونکہ آپ نے بہت بڑی بات کی, درمیان میں ولیمے کی بات آ گئی, اس لیے میری دعا یہ ہے کہ اللہ کرے آپ کے لیے اللہ ہر دن کو بطور عید کے رکھے. واہ جی واہ, آپ کے لیے بھی کیا بات. دیکھ لیں شکریہ, آپ نے کتنی اچھی اچھی باتیں بھی کرتے ہیں. باتیں میں کرتے ہی ایک ہی تو میں آدمی ہوں جو اچھی باتیں کرتا ہوں. بالکل, تبھی تو ہم نے آپ کو ایک پروگرام میں آج بلایا ہے. عید والے دن بھی ہم چاہتے ہیں کہ آپ اچھی اچھی باتیں کریں اور ہماری آڈینس کو محظوظ کریں. وہ چھوٹی سی بریک پہ جا رہے ہیں, ہمارے مہمان سارے جو ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نیو نیوز کی اسپیشلی ٹرانسمیشن عید تشکر صرف نیو نیوز پر.
عید تشکر میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. میں مفتی کبیر صاحب کے پاس جاؤں گی. مفتی صاحب آپ عیدی دیتے تھے بچپن میں؟ اللہ اکبر. بچپن میں تو نہیں دیتے ہوں گے, بچپن میں آپ کو ملتی ہوگی. بچپنے میں خوب عیدی لیتے تھے, چونکہ میں گھر کا بڑا تھا, تو اس بڑے ہونے کی وجہ سے پھر آپ کو پتہ ہے کہ خاندان کا جب بڑا آدمی ہو, پھر خان کا ہی سلسلہ ہو, تو وہ تو پھر شہزادہ کی طرح ہوتا ہے. اب سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے, آپ خوش ہوں گی, بلکہ سننے والوں کو بھی میں پیغام دے رہا ہوں. جی جی. اب الحمدللہ میرے بچے, پھر آگے ان کے بچے, اب خیر کے ان کے بچے, ماشاءاللہ. محترمہ انمول صاحبہ تو بہت خوش ہوں گی. عیدی کا آغاز میں سب سے کم عمر بچے سے کرتا ہوں. کم دیتے ہیں, سب سے کم عمر بچے سے عیدی کا آغاز کرتا ہوں. ٹھیک ہے. آج آپ نے ہمیں بھی دیکھے. حاضر حاضر جناب, حاضر حاضر. اس وقت میرے پاس 2 نعمتیں, ایک اینک ہے اور ایک چادر ہے. اب آپس پر آپ تقسیم کر لیں کہ چادر کس کو پیش کروں اور اینک کس کو پیش کروں. تو عیدی کا عیدی کا آغاز بچوں سے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور میں نے واللہ باللہ کبھی نواسا اور نواسی میں فرق نہیں کیا, پوتا اور پوتی میں نہیں. اگر 2000 اس کو دے رہا ہوں تو اس کو بھی 2000, اس کو اگر 3000 دے رہا ہوں تو اس کو بھی 3000. یہ بھی سننے والوں کو میں پیغام دے رہا ہوں کہ اس کو نہیں سمجھنا کہ بیٹی کو 500 دینا ہے اور بیٹے کو 1000 دینا ہے. نہیں, جو اللہ نے آپ کو اولاد در اولاد دی ہے, سب سے زیادہ محبت و پیار ان بچوں سے کریں جو عمر میں ابھی چھوٹے ہیں, کیونکہ ان کو عیدی کے حوالے سے صحیح معنی میں خوشی. محترمہ انمول صاحبہ, یہ حقیقت ہے کہ جتنا بچہ چھوٹا ہوگا اتنا آپ کے لیے خوشی کا سامان زیادہ ہوگا. اچھا, عید الاضحیٰ کے موقع پہ جو ہے آپ عیدی تو نہیں دیتے ہوں گے, گوشت کہاں کاٹتے ہیں؟ نہ, میں الحمدللہ رجا ہوا ہوں. کیوں آپ میرے بارے میں جناب منفی باتیں کرتی ہو؟ سب سے بہترین میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میرا بیٹا جو ہے ماشاءاللہ اللہ نے اس کو بڑی صلاحیت دی ہے جی. سب سے قد میں بت میں بڑا جانور, تو پتہ لگے مفتی عبدالقوی صاحب کے جناب یہ جانور ہے, قیمتی ترین جانور. اور اس دن کم از کم 70 سے 80 ہزار روپے میں دیتا ہوں بچوں کو, بچوں کے بچوں کو, بچوں کے بچوں کو. لیکن آپ تو جانور کے حوالے سے بات کریں, سب سے خوبصورت جانور اور یہ جانور, یہ تو نمود و نمائش میں آ جاتی ہے بات. اللہ اکبر, یہ پروگرام ہم کر رہے ہیں تو یہ رموز و نمائش نہیں ہے. اگر مفتی عبدالقوی صاحب نے اپنی عزت کے مطابق, اپنے اہل ثروت ہونے کے مطابق, مفتی صاحب ایک بچے کو جناب پیش کر رہے ہیں چادر, ایک کو اینک پیش کر رہے ہیں, یہ اس میں نہیں آ رہا, جو میں نے قربانی کی ہے وہ آ رہا ہے. یہ کٹا نہیں کرتے, یہ کٹھا کرتے ہیں. یہ بھی ٹھیک ہے. اچھا, میری ایسی ہمیشہ عادت ہے کہ جس طرح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے ہاں جانور ذبح ہوا تھا, تو الفاظ عربی کے ہیں, چلو ترجمہ, کہ اس کا یہ منہ والی جگہ بھی کالی, کان والی جگہ بھی کالی, پاؤں والی جگہ بھی کالی. تو میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ اس طرح کا جانور, کیونکہ یہ ابراہیم آج کل وہ جو آپ کو پتا ہے راجن پوری بکرے بہت زیادہ وائٹ کلر کے جو ہیں وہ بہت زیادہ مہنگے بھی ہیں اور وہ چل بھی رہے ہیں, اور آپ کو پتا ہے وہ بکرے بھی بڑے ڈیفرنٹ سے بکرے ہیں. راجن پور میرا علاقہ ہے نا, جیسے میں خوبصورت ہوں اس لیے وہاں کے بکرے بھی خوبصورت ہیں. آپ نے یہ بات اپنے صحیح کی ہے. دوسرا یہ ہے کہ جس طرح میں ماشاءاللہ نظر کی بات ہے نا, بس اپنی اپنی نظر کی بات ہے. تو اس لیے معنی یہ ہے کہ جب جانور کو زبان, آپ کو پتا ہے آپ خوش ہوں گی کیونکہ آپ کا ماشاءاللہ اہل بیت سے محبت کا 100 جانور حضور نے سیدنا علی کو فرمایا. سیدنا علی 100 اونٹ لے کر آئے, اور آپ کا دل مزید خوش کرتا ہوں 63 جانور حضور نے اپنے ہاتھ سے ذبح کرائے, باقی جو جانور تھے وہ سیدنا علی پاک کو فرمایا کہ تم اپنے ہاتھ سے ذبح کرو. 100 اونٹ میرے نبی رحمت اس موقع کے اوپر ذبح کر. اچھا, خواتین بھی ذبح کر سکتی ہیں جانور؟ کیوں نہیں کر سکتی, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی طرح نرم ہاتھ نہ ہو, ذرا روح چو کے بیچارے جانور کی نکلنی ہے. اچھا, آپ خنسے گی, ایک دفعہ میں دوستوں نے میرے پاس بھیجے بٹیرے, ٹھیک ہے, تو میں نے کہا چلو یار میں بھی ذرا ہاتھ رکھتا ہوں. وہ بٹیرے پہ جب میں نے ہاتھ رکھا نا یوں, اس کی گردن میرے پاس ہو اور وہ اڑ کے سامنے چھت پہ جا بیٹھا. تو اس کے بعد مجھے انہوں نے کہا اب بھی میں جب اپنا جانور ذبح کرتا ہوں تو کسائی کے ہاتھ میں چھری دیتا ہوں, اوپر سے میں ہاتھ رکھ دیتا ہوں, چھری ہاتھ لگا لیتے ہیں. تو آپ کا ہاتھ بھی نرم میں دیکھ رہا ہوں, انمول صاحبہ کا تو میرا ہاتھ نرم ہی نرم ہے.
یہ جو بیٹی اس کا ہاتھ ذرا میں سخت دیکھ رہا ہوں، اس لیے اس دفعہ آپ نے جو ہے نا اپنی جانور جو ہے کر سکتی ہوں. ہاں کر سکتے ہو، آپ کر سکتے ہو. اچھا میں مفتی صاحب ایک مسئلہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں کہ اکثر دیکھا ہے ہم نے، جیسے آج ہمارے گھر قربانی ہوئی ہے، لوگوں کے گھر قربانی 3 دن رہتی ہے، اکثر جانور کا جو آدھا سر ہوتا ہے وہ لٹکا ہوا ہوتا ہے، روح نکلی نہیں ہوتی اور وہ بھاگنے کی آپ نے دیکھا کتنی ویڈیوز آئی ہوتی ہیں. کیا یہ کس زمرے میں آتا ہے یہ جانور کو اذیت دینا؟ اور اس کے بعد اکثر اونٹوں کا بھی ہم نے حال دیکھا ہے، نیزے مارتے ہیں، وہ نیزہ صحیح نہیں نشانہ ہوتا اور جانور جو ہے وہ اذیت کا شکار ہوتا ہے. بہت اعلیٰ بات کی. دیکھو میری ایک لحاظ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ جب میں قرآن مجید کی آیت پڑھتا ہوں، اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح، آئے فرمایا جب تم ذبح کرو تو وہ صاحب فن ذبح کرے جس کو اچھے انداز میں ذبح کرنے کا طریقہ آتا ہو. عید کے موقع کے اوپر، عید اضحیٰ کے موقع پہ میں دیکھتا ہوں جو وہ مستری ہوتا ہے نا وہ بھی کسائی بن جاتا ہے، جو جناب اپنا دیوار کے اوپر پلستر کرتا ہے نہیں. مفتی عبد القوی پر، آپ پر، محترمہ انمول صاحبہ پہ، اور یہ جو ہماری نعت خان بیٹی بیٹھی ہے اس پر لازم ہے کہ اس کے لیے اس آدمی کو تلاش کریں جو اس فن کو جانتا ہوں. ٹھیک ہے. میں نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو سیزنل بن جاتے ہیں. نہیں، جب وہ ہاتھ رکھتے ہیں نا، سنیں انمول صاحبہ ادھر دیکھیں جی ایسے صاحبان فن کو بھی میں نے دیکھا ہے کہ جیسے وہ ہاتھ رکھتے ہیں نا اتنا ان کے ہاتھ کے اندر فنی حوالے سے مضبوطی ہوتی ہے کہ جانور نے بس وہی نور نکلتے ہوئے آدھا منٹ 1 منٹ. اور ایسے بھی میں نے دیکھے ہیں جو ذبح کرتے ہیں تو بیچارہ جس طرح بتا رہی ہیں جانور بیچارہ کھڑا ہو جاتا ہے، کوئی چل پڑتا ہے، کوئی بیچارہ 10 12 15 منٹ تک ٹانگوں پہ ٹانگیں مارتا رہتا ہے. تو اس لیے ہمیں اس آدمی کے ہاتھ سے ہاتھ رکھوانا چاہیے کہ جو اگر میرے پاس اگر ہوں جانور اور ہماری نعت خان صاحبہ موجود ہوں تو میں تو کوشش کروں گا کہ اس میں سے ایک جانور جو ہے یہ خود ذبح کرے تاکہ اس کا روح بآسانی نکل جائے. ویسی آپ نے بڑی اچھی بات کی، مذاق جو ہے وہ الگ ہے، لیکن سیریسنس یہ ہے کہ آپ کا جو جانور ہے جب آپ ذبح کرو تو خیال رکھو کہ آپ اس کو اذیت نہ دو. اور جب وہ آواز آتی ہے، جب اذیت ہوتی ہے تو آٹومیٹکلی آپ کے دل کو کچھ ہوتا ہے کہ ذبح کے بھی تقاضے ہیں اور ان تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے. چھوٹی سی بریک لینی ہے ہم نے ویورز، بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. شکر میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتی ہوں. اچھا ہمارے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ کنٹروورسیز کا شکار ہو جاتے ہیں، اور آج جو ہمارے مہمان گرامی ہیں ان میں سے بھی انمول بھی آپ نے دیکھا ریسنٹلی جو ہے ایک بہت بڑی کنٹروورسی میں پھنس گئی، اور اس کے ساتھ کبھی صاحب بھی کنٹروورسیز میں رہتے ہیں، لیکن کبھی صاحب کو تو شوق ہے. لیکن میں جاؤں گی انمول کے اوپر. انمول کنٹروورسیز آئی تمہارے اوپر، تم بڑی پریشان تھی، تم نے پھر واپس اپنی ویڈیوز بنائی اور بتایا جی ایسا نہیں ایسا ہوا. تو جب تم بول رہی تھی، جب تمہاری کنٹروورشل پوڈ کاسٹ آن ایئر ہوا، تو کیا تمہارے پیچھے کسی نے جبرن تم سے سب کچھ کروایا تھا؟ جو فرسٹ والا تھا بالکل وہ پورا جو تھا پوڈ کاسٹ اسکرپٹڈ تھا، اور وہ پہلے سارے سوالات کیا گئے میرے ساتھ فضا نے، لائک یہ بولنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے. تو لائک مجھے اتنا گندا دکھایا گیا، اور وہ ساری چیزیں جو میں کرتی بھی نہیں ہوں، میں نے کی بھی نہیں ہے، وہ بھی مجھ سے کہا گیا کہ صرف ویوز کے لیے کہ بول دو، کچھ نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں، ویوز ملیں گے. تو آج کل مجھے لگتا ہے کہ ویوز کے لیے لوگ پتہ نہیں کیا کیا کر لیتے ہیں. انہوں نے خود بھی کیا کیا، شوز میں ایک ٹی وی چینل ہے اتنا بڑا، اس چینل پہ اس کے ہسبینڈ اس کو اٹھا رہا ہے. وہ کس چیز کے لیے تھا؟ وہ بھی تو ویوز کے لیے تھا. مجھے دوست بنا کے، بہن بنا کے اتنا کچھ بلوایا گیا کہ تم بولو، کچھ نہیں ہوتا یار، کوئی بات نہیں، یہ چیزیں تو عام ہیں، یہ تو چلتی ہیں، تو تم بول دو. تو میں بھی اس کے وہ پیار والا ہاتھ، ایسا پیار والا ہاتھ پھیرتی ہے تو بندہ کہتا ہے ہاں ہاں کوئی بات نہیں. ہم تو ویسے بھی آرٹسٹ لوگ جو ہوتے ہیں وہ پیار کے بھوکے ہوتے ہیں. تو انہوں نے مجھے بولا خان سے کیا مسئلہ تھا؟ نہیں مشی خان سے میرا کوئی مسئلہ نہیں تھا، ان کو میرے سے کوئی مسئلہ تھا. تو وہ بھی آپ کی بہت ٹرولنگ کرتی ہیں. کرتی رہے، ان سب کو ویوز مل رہے ہیں، ان کی ویڈیوز کتنے ملینز پہ گئی ہیں. آپ وہ تو دیکھیں،
कि अगर उनको मेरा नाम ले के व्यूज मिल रहे हैं तो वो करें। मैंने तो कोई उनका नाम नहीं लिया, मेरा एक फिजा के साथ था, उसके साथ मेरा चल रहा है, और उसने जो बुरी हरकत की है, मैं नहीं कह रही, ये पूरी दुनिया कह रही है, पूरी ऑडियंस कह रही है, पूरा पाकिस्तान कह रहा है कि उसने गलत किया। मैं कहीं पे भी जाती हूँ, लोग मुझे कहते हैं कि यार आप उसके शो में गई क्यों, आपने, वो तो ऐसी है, वो तो वैसी है, वो मतलब उसको लोग बुरा बोलते हैं, मुझे नहीं। अच्छा, आप एक हमारी इन्फ्लुएंसर है जवेरिया औरंगजेब, आप जानती होंगी उनको भी, टिकटॉकर भी हैं। जवेरिया औरंगजेब, अहिबा खुरम। जी जी। अच्छा, वो भी कहती हैं कि अनमोल हम मेरा नाम ले लेके जो है व्यूज लेती हैं। हैं? मैंने तो कभी नहीं उनका नाम लिया, किसी का भी। अच्छा, नहीं लिया, मैं दोस्त है आपकी। हाँ, मेरा अच्छी दोस्ती है। हाँ, मेरी सबसे दोस्ती है भाई। हाँ। मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं, किसी से कोई लड़ाई नहीं। हाँ, देखिए ट्रेंडिंग है ना, ट्रेंड में चल रही हूँ तो सब नाम ले लेके जो है व्यूज ले रहे, व्यूज का दौर चल रहा है भाई। ट्रोलिंग हुई है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का शुक्र है कि मेरे साथ इस तरह का तो कोई इशू नहीं हुआ, मैं जो है वो दूर रहती हूँ। अच्छा, सिंगर की कम्युनिटी बहुत बड़ी है, म्यूजिशियंस बहुत ज्यादा हैं, तो आपस में जेलसी भी होती है, कौन अच्छा गाता है, कौन बहुत ज्यादा प्रोफेशनल जेलसी जो है वो बहुत ज्यादा है, और जो कंपटीशन है वो हेल्दी कंपटीशन से आगे जा चुका है। आपकी इंस्पिरेशन कौन है? मेरी इंस्पिरेशन, जब मैंने स्टार्ट किया था तो मैं सूफी बहुत ज़्यादा सुनती थी। मैं नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब को, मैडम नूर जहान को और मेहदी हसन खान साहब को, जो मेरे अपने उस्ताद हैं वो भी क्लासिकल गायक हैं, अकबर अली खान साहब, तो मैं लेजेंड्स को सुनती थी। मैडम नूर जहान मुझे बहुत अच्छी लगती थी, तो मैं इन सबको सुनती थी, अभी भी मैं इनको सुनती हूँ। अच्छा, कोई वो नहीं, आप लोगों की कोई रिफ्ट वगैरह नहीं है? नॉर्मली होता है ना कि हर शोबे में कोई ना कोई ऐसा होता है जिसको आप पसंद करते हो, या कोई ऐसा होता है जिससे आप कहते हो नहीं मैं दूर ही रहूं तो अच्छा। देखिए, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी किसी को आइडियलाइज नहीं किया, या मैंने कभी किसी को कॉपी नहीं किया। हमारी फील्ड में बहुत ज्यादा कॉमन है कि जब हम नए नए आते हैं तो हमें कोई रेफरेंस चाहिए होता है, या हमें कोई एक चीज चाहिए होती है जिसको हम अडॉप्ट करके तो अपनी पहचान बनाएं। मगर अल्लाह का शुक्र है कि मैंने कभी भी किसी को कॉपी नहीं किया। गाने में सबके गाती थी, मगर मैं कवर्स गाती थी, लेकिन कॉपी नहीं करती थी। मैं कवर्स भी नहीं गाती थी। जब आप स्टेज पर होते हैं ना, जब आप लाइव परफॉर्म कर रहे होते हैं ऑडियंस के सामने, वहां आपको जो पॉपुलर सॉन्ग होते हैं वो गाने पड़ते हैं। ठीक है, आप न्यू होते हैं, आपके अपने सॉन्ग इतने ज्यादा लोगों को पता भी नहीं होते, जो वो चाहते हैं वो फिर आपको गाने पड़ते हैं। ठीक है, हाँ जी, ठीक है। अच्छा मुफ्ती कवि साहब, मैं आपकी तरफ रुख करूंगी। आप खबरों की जीनत बने होते हैं, ऐसी खबरें आ रही होती हैं सोशल मीडिया पे, खासतौर पे बहुत सी खबरें चल रही होती हैं। आपके घर की जितनी खवातीन हैं, क्या आपसे कभी सवाल नहीं पूछती कि क्या हो रहा है? और आप पोतियों वाले हैं, नवासियों वाले हैं, आपके घर में पूरा एक फैमिली सिस्टम है। सबसे आला बात यह है जो मोहतरमा अनमोल साहबा ने फरमाई, मेरे बच्चे भी जानते हैं कि अपने आप को वायरल कैसे करना है? वायरल बनने की बुनियाद, मैंने तो वायरल होना ही होना है, अनमोल साहबा ने वायरल होना ही होना है। जो मोहतरमा एंकर बन के या मेजबान बन के इनको कह रही हैं, और मेरे से भी ऐसे जनाब सवालात कर रहे हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, माना क्या है कि वो वायरल हो जाए। कौन? एंकर। आपके लिए नहीं कह रहा, आप तो माशाअल्लाह वैसे बहुत वायरल हो। यानी जो इनके को प्रोग्राम में बुलाए, जो मुझे प्रोग्राम में बुलाए, उसकी नीयत ये होती है कि अनमोल साहब की वजह से मैं क्या हो जाऊं, वायरल। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से भी ऐसे उल्टे पुल्टे सवाल किए जाए जिसकी वजह से वो वायरल हो जाए, लेकिन हम नहीं घबराते। तो मैं फिर वही बात कहूंगा जो अनमोल साहब ने कहा कि कौम इनको भी जानती है, कौम मुझे भी जानती है। जिन्होंने इनको परेशान किया, कौम उन पर नाराज है, इन पर नाराज नहीं है। अच्छा, आपके घर वालों का क्या रिएक्शन, आपकी अहलिया का, आपकी बेटी का क्या है? अब्बू आपके देखे ना ऐसी बातें हो रही हैं आपके अगेंस्ट, या आप जो हैं वो इस तरह नजर आ रहे हैं लोगों लड़कियों के साथ, तो लोग बुरा नहीं मनाते आपके खानदान में? जब मैं प्रोग्राम में शामिल होते ही एंकर मोहतरम हो तो उसको बेटा कह दूं, और एंकर मोहतरमा हो तो उसको बेटी, पोती और नवासी कह दूं, तो मेरे बच्चे क्यों नाराज हो? उनको पता है कि जनाब आज का दौर जो है वो किसका है, डॉलर का दौर है, वायरल होने का दौर है, इतने मिलियन का दौर है। तो उनको तो खुशी है कि उनके बाबा की वजह से उनके खानदान की इज्जत हो रही है, उनकी हो रही है ना। हमारी तो इज्जत इसलिए हो रही है कि लोग समझते हैं कि हम सही रास्ते पे हैं। देखे ना, अब एक आदमी वायरल होने के लिए जब गलत अल्फाज इस्तेमाल करता है, मेरी कौम अनपढ़ नहीं है, मेरी कौम जानती है। जब कोई एंकर साहबा मुझसे ऐसा सवाल करता है, वो जी आपने फतवा दिया है कि
निकाह जो है वो एक होगा और शादियां बहुत सारी होंगी। अब कौन समझती है कि ये बेवकूफ गलत कह रहा है सिर्फ वायरल होने के लिए। मुफ्ती साहब आप हर प्रोग्राम में क्यों जाते हैं? मैं उसको बता रहा हूँ कि इन वजह से मैं जाता हूँ। मकसद क्या है उसके सवाल करने का कि ताकि ये जुमला मेरा वायरल हो जाए। खुद करती हैं, इतने इतने टॉप पहन के उनकी वीडियो पिक्चर्स देख लें, इतने इतने बाल किए हुए हैं। आप क्या माशरे को दिखा रही हैं, क्या सिखा रही और हैं? इन्होंने बड़ी दूसरों को कह रही है तुमने ये किया वो किया। तुम क्या करके आई हो बाजी? इन्होंने बड़ी उम्दा मिसाल दी। इतनी कमर अपनी नंगी हो रही है, इतनी टांगे नंगी करके घूम रही है। इन्होंने बड़ी उम्दा मिसाल दी कि जिस मोहतरमा ने इनके लिए कहा कि ये कर लो, अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं के हवाले से खामद और बीवी के जो झूला था चले छोड़े, हमें क्या जरूरत है ईद का मौका किसी और को डिस्कस करें। खुशी है मुझे तो खुशी। अच्छा एक बात सुन लो, डिस्कस करने जिस मोहतरमा को उसके खामद ने झूले की तरह मैं तो उस पर राजी हूँ, उस खामद पर भी राजी हूँ और उस मोहतरमा पे भी राजी हूँ कि मियाँ बीवी को इस तरह होना चाहिए। बेतकल्लुफ़ मोहब्बत का इज़हार है खुशी के मौके पे। बल्कि मैं उनको पैगाम देता हूँ कि ऑब्वियसली नेशनल टीवी के ऊपर तो कुछ अपने कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, कोई आपकी सैंक्टिटी होती है। देखो मैंने जब उसको पसंद किया क्योंकि खामद को बीवी से मोहब्बत हो, बीवी को खामद से मोहब्बत हो, मैं तो उनको ये एक राय दूंगा कि ईद के जो बाकी दिन हैं उनके अंदर इस तरह का एक और आना झूला आना चाहिए। क्योंकि खुशी का मौका, अगर खुशी के मौके पे आप कोई वीडियो बना लेना फिर आप वायरल हो जाएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, आप हमारे शो में आए हैं और आपके आने से वाकई कहते हैं ना कि हम लोग ज्यादा जो है पुरजोश तरीके से हंस रहे थे। और ईद का समा है व्यूज, तो ईद का समा जो होता है वो ऐसे ही होता है कि आप मिल बैठते हैं और आपस में एंजॉय करते हैं। थैंक यू सो मच अनमोल नूर आपके आने का। आपके आने से वाकई जो आप चुटकुले दे रही थी वैसे ही हमें बहुत अच्छा लग रहा था बीच बीच में। थैंक यू, आपका शो बहुत अच्छा है और बहुत मजा आता है यहाँ के। प्लेजर इज ऑल आवर्स और थैंक यू सो मच उम्मे लैला आपका और आपके गानों का। मगर आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें गाना सुनाएं। तो व्यूअर्स उम्मे लैला की तरफ जाने से पहले आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। ईद का दिन है, ईद का त्यौहार है और ईद मनाएं, खुशियों के साथ मनाएं, अपनों के साथ मनाएं, नाराज लोगों को मनाएं, यही ईद का असल मकसद है। मिलेंगे कल और विद सेकंड ट्रांसमिशन, तो हमारे साथ रहिएगा।